मैं अब इस प्रोग्राम को आगे बढ़ाते हुए जामिया इस्लामिया महमूदिया के सीनियर तरीन उस्ताद हजरत मौलाना मोहम्मद कासिम साहब से गुजारिश करूंगा कि वो आएं और अपने ज़रिए ख्यालात का इजहार फरमाएं। हजरत मौलाना मोहम्मद कासिम साहब दामद बरकातुहुल आली। अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी ज़य्यना अन्नबिय्यीन बिहबीबिल मुस्तफ़ा वमन अलल मुअमिनीन बिनबिय्हिल मुज्तबा वस्सलातु वस्सलामु अला खैरि खल्क़िही मुहम्मदिन सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम खैरिल वरा व अला आलिहि व अस्हाबिहिल मुतअद्दिबीन बित्तक़वा। अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। क़ाल अल्लाहु तआला फ़िल क़ुरआनिल करीम अर्रहमान अल्लमल क़ुरआन। वक़ाल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खैरुकुम मन तअल्लमल क़ुरआन व अल्लमह औ कमा क़ाल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। या रब्बी सल्लि व सल्लिम दाइमन अबदा अला हबीबिका खैरिल खल्क़ि कुल्लिहिम वल हबीबुल्लज़ी तुरजा शफ़ाअतुहु लिकुल्लि हौलिन मिनल अहवालिल मुक़्तहिम। सब साथियों से दरख्वास्त है कि एक मरतबा बुलंद आवाज़ से दरूद शरीफ पढ़ें। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। ज़मा मुहतरम मशरान और अजीज़ तलबा इकराम, नन ज़मू और सासु दा कुम इज्तिमा दा डेरा अज़ीमुशान इज्तिमा दा डेरा मुबारक इज्तिमा दा और अल्लाह तबारक व तआला मंग और तासो पदी मुबारक ज़े के जिदते लिखीगी जुम्मात और जिदते लिखीगी बैतुल्लाह और वो मखदस मका बांधे द टोल ना गौर से जुंदे आगा जुमातु ने दी आओ ब्याज मंगता होती जमशियु नो आगा सद पारा द अल्लाह तबारक व तआला आगा अज़ीमुशान कलाम चाहे कुरान मजीद में लिखीगी वो मखदस मका ना बल्कि पूरा पूरा कायनात की जिसमें कलामों ने दी बाकी टोल जात मुबारक कलाम जिंदा कुरान मजीद दे मुबारक कलाम मुबारक से आओ ब्याज ज़मू और तासो मखदा कुम खलक राजी कुम माशुमान राजी और अभी काल दौलत में से मेहनत कर दे आओ अगर जहपल काल दौलत में से मेहनत सासो मख की अभी मामूली गांधी या अखपल तजदीद उसे पेश की दा मुबारक खलक दे दा कुरान मजीद आगा अज़ीमुशान किताब दे च अल्लाह तबारक व तआला लाज़म के आसमानों नो पैदा करी अल्लाह तबारक व तआला दी दुनिया ने वजूद नो वर करे और अल्लाह तबारक व तआला दी फरिश्तों को मजलिस के सूरत तोहा जिस्म के और आसमान कायनात की पैदाइश से 1000 साल पहले अल्लाह तबारक व तआला ने जब सूरत तोहा की तिलावत फरिश्तों के सामने की अगर फरिश्ते चुने अगर हैरान और परेशान शुले चे अल्लाह तबारक व तआला दा अज़ीमुशान कलाम दा बसुमरा बेहतरीन मखलूकी जिताब आगे याद है दा बसुमरा बेहतरीन इंसानाने चाहे बसिनों की बदा महफूजी दा बसुमरा अज़ीमुशान और सासुल मुकर्रम मखलूकी चाहे बच्चे बंदे तिलावत की फरिश्तों दा अफसोस न कौल दा तमन्ना गाने कौले दा आरज़ू गाने कौले चे अल्लाह तबारक व तआला दा अज़ीमुशान कलाम कुम यो उम्मत में मिलावेगी आ वक्त आदम अलैहिस्सलाम पैदा नो अगर वक्त इब्राहिम अलैहिस्सलाम नबूत नो में आवशे अगर वक्त दे अंबिया अलैहिस्सलाम सिलसिला नो चले दले लेकिन अल्लाह तबारक व तआला जिस्म के और आसमानों नो आरश दे कलम दे पैदाइश न मख के दे सूरत तोहा तिलावत दे फरिश्तों को मजलिस कड़े अगर फरिश्तों दा तमन्ना गाने कड़े नन माता गौर फिक्र को अगर मुबारक कलामा जमा और सापो माहौल के जमा और सा माशुमान जमा और सा रिश्तेदारान चुकुम दे आगे याद आई सुमर बेहतरीना और सुमर खुशनसीब खलक जागा और सुमर बेहतरीना
اور خوش نصیب زنانے دی ہاگا چاہوی بچے چکم دے اگو مدرسے کی سبق ہوئی نن اگوی فخر گئی نن اگوی خوشحالی گئی تو نن درے کلمہ کے منگ اپل معشوق کو مدرسے کی داخل کھڑو نن اگا حافظ قرآن جوڑ شو نن لس کلمہ کے منگ اپل معشوق کتابوں کی داخل کھڑو نن اگا بسر میں پکڑائی دڑ لکھے گی اگا تے عالم ڈگری ملاوی گی اگا خور ہم نن خوشحالا دا اگا مور ہم نن خوشحالا دا اگا پلار ہم نن خوشحالا دے اگا محلے والا گاونڈیان ہم خوشحالا دی ولی دا عظیم الشان منصب ملاو شو کیا کہتا ہے لکھی گی العلماء ورثۃ الانبیاء چی دا علماء چکم دی دویتا دا انبیاء علیہ السلام وراثت ملا شوئے دے دا پا کم دے کی ملاوے گی دا پا دی جماعتون کی ملاوے گی دا پا دی مدرسوں کی ملاوے گی دا پا کالج کی نوسہ کی ملاوے گی مولانا سے ساتھ ماں کے خبروں کردا چی منگا چرتک دا مطالبہ نہ دا کھڑے چی کالج نے منگا مفتی ملاوشی منگا چرتک دا مطالبہ نہ دا کھڑے چی یونیورسٹی نے منگا فتوہ ملاوشی منگا چرتک دا مطالبہ نہ دا کھڑے چی دعوی دی آلہ کما تعلیم اداری دی دعوی نے منگا دے عالم ملاوشی اور منی شخصا دا سوال کئی چاہتا سو مدرسے نے چکم دے انجینئر نہ پیدا کی گی ماسٹر نہ پیدا کی گی نہ ماسٹران تاسو مبارک شی نہ ماسٹران تاسو جوڑا ہوئی منگا عالم قرآن جوڑا ہو منگا حافظ قرآن جوڑا ہو منگا دے عالم دین دے اسلام نہ پارا چکم دے پیشوائی اور رہنما جوڑا ہو زمان محترم ہو دا اللہ تبارک و تعالی فضل و کرم دے چی منگ اور تاسو تعلق ہے دا قرآن سر جوڑ کر دے زمون اور سو تعلق چکم دے اگر دین اسلام سر جوڑ کر دے زمون اور سو تعلق چکم دے اگر جمعہ سر جوڑ کر دے اور زمون اور سو تعلق چکم دے اگر مدرسی سر جوڑ کر دے زمان محترم ہو دا جمعتون اگر مبارک زینون دی توجہ غارم دا دین با ماحول کے ناس دا دین خبر کول اور دین خبر اوریدل دا عبادت دے دا منگا تلکو ماحول کی جناسو دا اگر مبارک ماحول دے توجہ دا دنیا میں فناشی دا ازمکی اور اسمانون میں فناشی دا بلڈنگان میں فناشی پا دے دنیا میں اس بات نشی دا جماعتونا دل فنا نشتے دے بلکہ دنیا کس سے کہے کہ قیامت پر روزے باندے دا جماعتونا میں زما اور استاد رکو زما اور استاد سجدے زما اور استاد قیام زما اور استاد عبادت زما اور استاد تلاوت پر گواہی ورگی دا اللہ تبارک و تعالی دربار کی چے اللہ دا آغستا مقرب خوش نصیب بندہ دے چے دے پا اول صف کی دا منظر پہ انتظار کی ناسو اے اللہ دا آغا مبارک انسان دے چے دے ستاب مبارک پور کے ستاب مبارک کلام دا تلاوت کہو دا جمعتونا زمان ارسا قیامت پر زمانی دے اعمال صالح خود گواہان دی دل فنا نشتے دے بلکہ دا سمرت جمعتونا چی دی دا بیت اللہ چی دے دا بیت اللہ تقریبا اولاد دے اور کل چی قیامت راشی نو اللہ تبارک و تعالی دی تولی دنیا دی کراچی نا دی پاکستان نا بلکہ پورے دی دنیا جماعتون میں یوز کی بیت اللہ سے یوز شی اور دی بیت اللہ سے بیادہ جنت تلر شی اور پر جنت کتاب دی ایمان اور گواہی ورکی دی جماعتون کی جکم خالقہ کینی اور دی جماعتون کی جکم اعمال کی اور کم خالی جماعت کی تنگی گی نو حقیم الماتا پاکلو غور فکر کو زما اور ستاپو جون کے عوام خلق توجہ سر دا خبر ہو رہے عوام خلق توجہ سر ہو رہے چاہتے دیو سپنگیری دیو نوجوان چاہاں پر کاروبار کے جائز دے لیکن دے آگا پر جون کے قیمتی وہ آگا دے چاہاں پر جماعت کی ناسی ولی کم خلق جب جماعت کی ناسی جماعت کی دا منصب و انتظار کی ناسی دا اعمال صلی خواب و طلب سر ناسی توجہ سر ہو رہے فرشتی سوئی اللہم صلی علیہ اے اللہ تبارک و تعالی اپنے رحمت رحمت میں نازل کا اللہم ارحم ہو اے اللہ تبارک و تعالی تجھے میں رحم کا اللہم مغفر ہو اے اللہ تبارک و تعالی دے خلقوں مغفرت ہوگا منگ اور تاؤسا نندے مغفرت دعاگان ہم کی گی منگ اور تاؤسا پہال بنے تو رحم دعاگان ہم کی گی اور زمون اور تاؤس بنے تو اللہ تبارک اگر رحمتوں نے نازل دو فرشتی دعاگانے کی اور فرمائی چھے المومنو فی المسجد کسمک فی الماء مسلمان کو جماعت کی دسی خوشا لئی لیکن سنگا مائے جکم دے اگر ابو کی خوشا لئی ایک مسلمان ایک مومن مسجد میں اس طرح خوش ہوتا ہے جیسے کہ مچھلی جو ہے وہ پانی کے اندر خوش ہوتی ہے اور ایک آدمی جو ایمان سے خالی ہو اس کے اندر ایمان نہ ہو تو وہ مسجد کے اندر ایسا پریشان ہوتا ہے جیسے کہ مچھلی کو پانی سے باہر نکال دو مچھلی کو جیسے پانی سے باہر نکال دیا جاتا ہے وہ تڑپتی ہے وہ اچھلتی ہے وہ کودتی ہے اس کو
پریشانی ہوتی ہے وہ آگے پیچھے ادھر دیکھتی پانی دیکھتی ہے. اسی طریقے سے جس کا ایمان کمزور ہوتا ہے وہ مسجد میں وقت نہیں گزار سکتا. مسجد میں وہی لوگ وقت گزارتے ہیں جن کے سینے کے اندر ایمان ہوتا ہے. دا علماء راضی دغه د واعظ او نصیحت لپاره زوم راغلی ما تاسو هم راغلی یې او کله چې دا مجلس اختتام ته رسېږي فرشتي اعلان کوي چې ایمان والو تاسو داسې مبارک مجلس ته راغلي وئ ستاسو ګناهونه په نیکیانو باندې بدل شولو او تاسو اوس کور ته د بخشئ ستاسو مغفرت شي تاسو کور ته واپس لاړ شئ نو انشاءالله خیر ولو کینو کې نه به کینو په توجه سره به کینو کې نه به کینو او د الله تبارک وتعالی د رحمتونو مثال مستحقو کې نه به مستحقو اور خپل ماشومان له به قرآن تعلیم ورکو. دا ماشومان چې دوی ته دستربندي کېږي تاسو ګورئ الله تبارک وتعالی ته نورانیت ورکړ دی د دې مشابهت فرشتو سره دی فرشتو سره دا فرشتې نه دي دا دغه زما ستا بچي دي په دې کې محنت شوی دی محنت د هغې د وجې نه الله تبارک وتعالی هغوی د فرشتو سره مشابهت پیدا کړ دی. الله تبارک وتعالی چې ما څه وویل څه واورېدل دې موږ نه عمل کولو توفیق راکړي.